مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. पढ़े मेरे साथ. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك. سلين رسول الله حبيب الله امام المرسلين. کوئی بھی بات ہو ہر حکم ان کا معتبر ایسا کہ ان کا ہاں نہیں کہنا بھی ہے قرآن. جو ہے مرتبہ صلی علی کا ہے وہی سردار عالم ہے وہی غمخوار امت ہے وہی تو حشر کے میدان میں سب کی شفاعت ہے. شفاعت کے لیے سب کی نظر ان پر لگی ہوگی. مولا یا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر.